وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليهم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا صدق اللہ مولانا العظیم. حضرت حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اس آیت کریمہ کی تفسیر کے, اور اس کا اصل مصداق اور اطلاق بیان فرما رہے ہیں, اور امام ابن جریر نے اس کو روایت کیا جامع البیان میں, اور امام جلال الدین سیوطی نے اسی روایت کو لیا اپنی تفسیر الدر المنثور میں. تو یہ ریفرنس میں آپ کو دے رہا ہوں, اور تفسیر الدر المنثور اسی آیت کی تفسیر میں میرے سامنے ہے امام جلال الدین سیوطی کی, جس میں وہ بیان کرتے ہیں یہ سارا. اخرج ابن جریر عن حذیفة بن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس آیت کی یہ تفصیل جو میں نے امام ابن جریر طبری اور امام جلال الدین سیوطی سے لی, اور انہوں نے حضرت حذیفہ بن یمان سے لی, وہ فرماتے ہیں کہ یہ بیان حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے فرمایا, تو بطور حدیث اس کو بیان کیا. اور فرماتے ہیں کہ یہ جو آخری آیت میں ہے کہ اگر تم پھر برائی کرو گے تو پھر اور لوگوں کو تم پر دوبارہ مسلط کر دیا جائے گا جو مار مار کے تمہارے ظلم و ستم کا بدلہ دیں گے, تمہارے منہ بگاڑ دیں گے, اور اسی طرح فاتح اور غالب ہو کر مسجد اقصا میں, بیت المقدس اور القدس میں داخل ہوں گے جیسے پہلے لوگ داخل ہوئے تھے. اس پر وہ بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اشارہ دوبارہ غالب اور فاتح ہو کر بیت المقدس میں داخل ہونے کا اشارہ امام محمد مہدی علیہ السلام کی طرف ہے, کہ وہ اپنے زمانہ میں بیت المقدس کو فتح کریں گے. اور بیت المقدس کو فتح کر کے پھر اس کی عزت, اس کی رونق, اس کی آبادی, اس کے مقام کو لوٹا دیں گے, اس کے خزانوں کو اس کی طرف لوٹا دیں گے جو لٹ چکے ہوں گے مدتوں سے. اور وہ بیان کرتے ہیں خاص بات کہ اس فتح بیت المقدس میں, بیت المقدس کی اس فتح میں جو سیدنا امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھوں سے ہوگی, اس میں 1700 جنگی بیڑے استعمال ہوں گے. یہ میری آج کی گفتگو کا نقطۂ آغاز ہے. کتنے؟ 1700. وہ ہوا الف سفینت و سب او مئت سفینت. 1700 جنگی سفینہ کا لفظ استعمال ہوا ہے, فلک کا نہیں استعمال ہوا, یعنی کشتیاں یا جہاز نہیں. سفینہ کہتے ہیں اس بڑے جہاز کو جو کئی چھوٹے جہازوں اور کشتیوں کو لے کے چلتا ہے, اور آج کی زبان میں اس کو بیڑا, جنگی بیڑا کہتے ہیں, بحری بیڑا.
تو 1700 بحری بیڑے استعمال ہوں گے. اور پھر اس بیت المقدس میں اولون و آخرون سب قوتیں اور قومیں جمع کر دی جائیں گی. اب یہ جو توجہ طلب بات ہے اس سے دو باتیں واضح ہوئی. ایک کہ سیدنا امام محمد مہدی جب تشریف لائیں گے تو القدس یروشلم یعنی بیت المقدس فتح ہوگا آخری بار آپ کے ہاتھوں سے. اور میں نے عرض کیا اور آگے چل کے عرض کروں گا اس کی تفصیل کہ آپ اپنی عالمی خلافت کا ہیڈ کوارٹر بیت المقدس کو بنائیں گے. آپ ایک گلوبل امپائر گلوبل سٹیٹ قائم کریں گے عالمی خلافت. آپ کا کل زمانہ خلافت کا مختلف روایات آئی ہیں 7 سے 9 برس بھی آئے ہیں کہ آپ حکومت کریں گے اور 20 برس بھی آئے ہیں. یہ زیادہ مختار روایتیں ہیں. ویسے اس سے زائد عرصے کا بھی ذکر آیا ہے. اب ان دو مقبول اور مختار روایتوں کو جمع کریں 7, 8 یا 9 سال اور 20 سال تو لگتا یہ ہے کہ مجموعی طور پہ حکومت آپ 20 سال کریں گے. مگر اس میں سے 7 سال یا 9 سال کا عرصہ وہ ہوگا جب آپ خلیفۃ اللہ علی الارض کے مرتبے پر پہنچ جائیں گے. یعنی پوری زمین پر آپ کی حکومت ہوگی. The biggest global empire of the world, پوری دنیا کی سپریم پاور آف دی ورلڈ اسلام بنے گا اور پوری روئے زمین کے اطراف و اکناف پر خلافت الہیہ خلافت محمدیہ سلطنت اسلامیہ قائم ہوگی. آپ اس کے سربراہ ہوں گے اس کے خلیفہ ہوں گے اور خلیفہ علی الارض پوری زمین پر آپ کی خلافت قائم ہوگی. یہ جو پیریڈ ہے یہ 7 سے 9 سال کا عرصہ ہوگا کہ پوری دنیا پر جو آپ کی حکومت قائم ہوگی وہ 7 سے 9 سال کے عرصے تک ہوگی. اور پہلے 13-14 سال جو ہیں وہ آپ عرب سے لے کر ملک شام قسطنطنیہ روم اور گرد و نواح کی سلطنتیں اور اس طرف کا یورپ یہ آپ کی سلطنت میں آ جائے گا. اور باقی سلطنتیں آپ بعید میں فار ایسٹ میں اور ساؤتھ ایسٹ میں اس کے بعد فتح کریں گے. جب وہ فتح ہو جائیں گی تو گلوبل امپائر عالمی خلافت قائم ہوگی جس کا زمانہ 7 سے 9 سال تک پھر باقی رہے گا. کیپیٹل آپ کی حکومت کا بیت المقدس ہوگا. دوسری بات اس حدیث سے اور اس تعبیر سے جو حذیفہ بن جمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب فتح ہوگا بیت المقدس سیدنا امام مہدی علیہ السلام کی قیادت میں ان کی کمانڈ میں تو 1700 بحری بیڑے استعمال ہوں گے. اب یہاں تھوڑا سا رک کر تامل کریں. وہ لوگ اور اسلام کے نادان دوست جنہوں نے سیدنا امام مہدی علیہ السلام کو پیدا کر ڈالا ہے اور اگلے 2-3 سالوں میں اعلان کروانے والے ہیں یعنی ایسے خیالات امت کو پہنچائے جا رہے ہیں اور آج بھی اخبار میں یہ چھپ گیا ہے. پیدا ہو چکے ہوئے ہیں اور ان قریب چند سالوں میں اعلان ہونے والا ہے. اور عرب اور عجم کے کئی علماء اور مشائخ نے اس خیال کو فروغ دیا ہے. میں ایسے علماء کو جانتا ہوں جو پچھلے چند سالوں سے بلا ناغا حج پر جا رہے ہیں تاکہ ہم سیدنا امام مہدی کے ہاتھ پر براہ راست بیعت کرنے والوں میں شامل ہو جائیں.
اور کئی کہہ رہے ہیں کہ 1960 کے بعد سے پیدا ہو چکے ہیں اور آج کل ایک سال میں دو سال میں اعلان ہونے والا ہے.